السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله. میں تو پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیے. جب یاد محمد ہوتے ہیں رواں, جب یاد محمد میں ہوتے ہیں رواں, توقیر بڑھاتے ہیں آنکھوں کی میاں, توقیر بڑھاتے ہیں آنکھوں کی میاں, سرکار کے روزے پر جب حاضری دی میں, سرکار کے روزے پر جب حاضری دی میں, دل کا تھا جب عالم تھے دل کی زبان, دل کا تھا جب عالم تھے دل کی زبان, جس عرض مقدس پر ہے نقش قدموں کے, جس عرض مقدس پر ہے نقش قدموں کے, کرنے کے لیے سجدے گرتے ہیں وہاں, کرنے کے لیے سجدے گرتے ہیں وہاں, یاد ان کی عبادت ہے, یاد ان کی عبادت ہے, کرتا ہے عبادت دل سناٹے میں جب شب کے, دیتے ہیں آنسو سناٹے میں جب شب کے, دیتے ہیں آنسو, سرکار کے خواہوں کا جب ذکر شکیل آئے, سرکار کے پاخوں کا جب ذکر شکیل آئے, روکو بھی اگر میں تو رکتے ہیں کہاں, روکو بھی اگر میں تو رکتے ہیں کہاں, پڑھیے مکتا. سبحان اللہ. سرکار کے فاخوں کا جب ذکر شکیل آئے, روکوں بھی اگر میں تو رکتے ہیں کہاں. ارے دو چار خطاب پیش کر کے اپنی جگہ لوں گا میں. ضمیر بیچ کے تم بن گئے رئیس مگر, واہ, ضمیر بیچ کے تم بن گئے رئیس مگر, سکون دل کا کڑی محنتوں سے ملتا ہے, واہ, سکون دل کا کڑی محنتوں سے ملتا ہے, ہنسی اڑاؤ نہ تم میری خستہ حالی کی, ہنسی اڑاؤ نہ تم میری خستہ حالی کی, حلال رزق بڑی مشکلوں سے ملتا ہے, حلال رزق بڑی مشکلوں سے ملتا ہے. اور چار میں سے دیکھیے, نہیں ہے کوئی بھی ایسا, نہیں ہے کوئی بھی, نہیں ہے کوئی بھی ایسا, نہیں ہے کوئی بھی, تیرے کرم سے الہی جو فیض یاب نہیں, تیرے کرم سے الہی جو فیض یاب نہیں, حساب سے نہ بچے گا کوئی بھی روز حساب, حساب سے نہ بچے گا کوئی بھی روز حساب, مگر کرم کا بھی تیرے کوئی حساب نہیں, مگر کرم کا بھی تیرے کوئی حساب نہیں. پرورش میں میری شاید رہ گئی تھی کچھ کمی, واہ, پرورش میں میری شاید رہ گئی تھی کچھ کمی, جو نہ ہونا چاہیے تھا آج ایسا ہو گیا, جو نہ ہونا چاہیے تھا آج ایسا ہو گیا, ایک پل میں منہدم دل کی عمارت ہو گئی, واہ,
ایک پل میں منہدم دل کی عمارت ہو گئی میرے بیٹے کا ذرا جو سخت لہجہ ہو گیا آہ, آہ, آہ. میرے بیٹے کا ذرا جو سخت لہجہ ہو گیا شکریہ